السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ یہ میری زندگی کا پہلا ولاگ ہے جو کہ میں اس وقت مشاعرہ کینٹ میں فاروق اسٹیڈیم سے بنا رہا ہوں. آج تاریخ ہے جناب 29 جنوری اور 2022 شام کے جو ہیں 5:32 ہو رہے، مغرب قریب ہے اور یہاں پر موسم ٹھنڈا ہے، سردی ہے. دیکھ سکتے ہیں آپ ادھر، یہ فاروق اسٹیڈیم ہے اور بس یوٹیوب پر آنے کا مقصد صرف میرا یہ ہے کہ آپ لوگوں سے جو ہے اپنے زندگی کے حالات اور شیئر کیے جائیں اور بہت ساری باتیں کی جائیں. السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ آج پروز ہفتہ 29 جنوری 2022 کا دن ہے اور یہ میرا زندگی کا فرسٹ بلاگ ہے جو کہ اس وقت میں مشاعرہ سے بنا رہا ہوں، مشاعرہ کینٹ. اور سمجھ نہیں آ رہی کیا بولوں، بس یہی تو مسئلہ ہے. لوگ بلاگ بنا لیتے ہیں، میں نہیں بلاگ بنا سک رہا ہوں، پتا نہیں کیوں. کتنی دیر سے ٹرائی کر رہا ہوں کہ بلاگ بن جائے لیکن بن ہی نہیں پا رہا. تو ابھی دیکھتے ہیں، سمجھ نہیں آ رہی نہ پتا، پاکستان میں آ کے بھی کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ کرے کیا. تھکے دو گھنٹے سے میں سوچ رہا ہوں ولاگ کیسے بناؤں اور اب جب بنانے لگا ہوں اور مجھے کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہی، کچھ الفاظ ہی نہیں مل رہے کہ میں بولوں کیا. تو خیر، یہ چینل میں نے بنایا ہے اور اس کا مقصد ہے کہ آپ لوگوں کے ساتھ ڈیلی کی جو روٹین لائف ہے ہماری وہ شیئر ہو سکے اور مختلف جگہوں پر میں وزٹ کرتا رہتا ہوں، وہاں جاتا رہتا ہوں. میں نے سوچا ولاگس ہی بنا لیں اور یوٹیوب پر جو ہے آپ سب کو پتہ ہے کہ لوگ بلاگس بنا رہے ہیں. میں نے سوچا سب بنا رہے ہیں تو میں بھی کیوں نہ بنا لوں. تو چلیں دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے انشاءاللہ. یہاں پر تو بہت سردی ہے اس وقت.